बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। हम एक ही गाँव के बासी थे। मेरे ससुर का नाम शाकिर खान था। इनकी एक ही बेटी थी जिसका नाम ज़रगुल था। बेहद हसीन थी। इसके हुस्न का क्या बयान करूं कि कलम को ताब नहीं। बस इतना कहूंगी कि वो एक ऐसी खूबसूरत दुशीज़ा थी जिसके चेहरे पर नज़र नहीं ठहरती थी, बेशक वो चंदे आफताब चंदे महताब थी। एक दिन भाई हुसैन मिलने आया तो कहने लगा, रुखसाना, मुझे तुम्हारी नंद बहुत पसंद है, मेरी शादी इससे करा दो। मेरा ससुर बग़ैर भारी रकम लिए ज़रगुल का रिश्ता नहीं देगा। आप लोगों ने भी तो मेरे एवज़ 100 भेड़ें ली हैं, अब रिश्ता दुगनी रकम में मिलेगा क्योंकि ज़रगुल बहुत हसीन है। तुम अपने ससुर से बात तो करो, हम मुंह मांगी रकम देंगे। मैंने डरते डरते ससुर से बात की। हस्बे तवक्को जवाब मिला, क्या तुम्हारा बाप रिश्ते के एवज़ 5 लाख रुपए अदा कर सकता है? इस ज़माने में 5 लाख रकम बहुत होती थी। ये रकम आज के 50 लाख के बराबर थी। मैंने जवाब सुनकर चुप साध ली। कुछ रोज़ बाद हुसैन खान दोबारा आया और पूछा, क्या तुमने अपने ससुर से बात की थी? हाँ, मैंने बात की थी। इसने 5 लाख मांगे हैं। क्या 5 लाख रकम है तुम्हारे पास? क्या इंतज़ाम कर सकते हो इतने सरमाए का? ये तो बहुत है। अपनी भेड़ बकरियों का तमाम गल्ला फ़रोख्त करके भी हम इतनी रकम नहीं अदा कर सकते। वो दिल महसूस कर खामोश हो गया। ताहम इसको हासिल करने की ख्वाहिश मेरे भाई के दिल से ना गई। वो रुपया जमा करने की मुहिम पर लग गया, जैसे ज़रगुल को हासिल करना ही इसकी ज़िंदगी का मकसद हो। ज़रगुल को अंदाज़ा हो गया कि हुसैन खान इसको पाने के लिए सर धड़ की बाजी लगाने का इरादा रखता है। मेरा भाई खूबरू और दिलकश नौजवान था। वो ज़रगुल के दिल को भी भाता था। तभी जब वो आता, मेरी नंद इसके सामने आने की कोशिश करती और हंस हंस कर बातें करने लगती। हमारी आपस में रिश्तेदारी थी, लिहाजा पर्दे का मसला नहीं था। दोनों की बाहम दिलचस्पी से खौफजदा होकर मैंने अपनी सास से अंदेशा जाहिर किया कि आप बेटी को अपनी बहन के घर भेज दें, ऐसा न हो कोई मसला पैदा हो जाए। सास मेरा इंदिया समझ गई और इसने ज़रगुल को अपनी बहन के घर कुछ दिनों के लिए भेज दिया। बीबी जान का एक बेटा था जो शादीशुदा था और 2 बच्चों का बाप था, लिहाजा वहाँ ज़रगुल को महफूज ख्याल किया। लेकिन इस लड़की के हुस्न ने यहाँ भी जादू जगा दिया। इसका शादीशुदा खालाजाद हशमत खान अपना दिल हार बैठा। एक रोज़ वो हमारे घर आया और बोला, खाला, मुझे आपकी बेटी का हाथ चाहिए हर कीमत पर। लेकिन तुम तो शादीशुदा हो, 2 बच्चों के बाप हो, मेरी बेटी का हाथ क्यों मांग रहे हो? मुझको पसंद आ गई है, बस पसंद का कोई मोल नहीं। आपका शोहर जिस कदर कीमत लगाएगा मैं दूंगा। अपना घर बार, बाग और मवेशियों का तमाम गल्ला बेच कर भी ज़रगुल का रिश्ता हासिल करने पर तैयार हूँ। अपने घर वाले से बात करो। सास ने बात की तो शोहर ने जवाब दिया, 6 लाख अदा करे तो बेशक रिश्ता ले ले, क्योंकि 5 लाख हमने हुसैन से मांगे हैं। दिल की क्या बात है, जब ये किसी के लिए मचल जाए तो जान हार कर भी दिल की रजामंदी नौजवानों के लिए ज़्यादा अहम होती है। बस हशमत भी दिन रात 6 लाख जमा करने में लग गया। ताहम अब ज़रगुल का इसके घर क्या मुनासिब था कि वो रिश्ते का तलबगार हो गया था। लिहाजा शाकिर खान ने बेटी को अपनी बहन के घर से वापस बुला लिया और अपनी दूसरी बहन शम्मा जान के घर भेज दिया। शम्मा जान का भी एक ही बेटा था। वो कमाने के लिए मुल्क से बाहर गया हुआ था। जब वो लौट कर आया तो ज़रगुल को अपने घर में जलवा फ़रोज़ पाकर इसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। नादिर ने ज़रगुल को इस वक्त देखा जब वो भी 11 बरस की थी और अब वो 17 बरस की भरपूर दोशीज़ा का रूप धार चुकी थी। तारीक कमरे में बैठी हुई, लेकिन इसके चेहरे के ताब से कमरा रोशन हो गया। इसको पहली नज़र देख के ही नादिर का दिल टुकड़े टुकड़े हो गया और वो बीमारे इश्क होकर चारपाई पर ठह गया। माँ ने सवाल किया, नादिर बेटे, तुझको क्या हुआ है? क्या परदेस की थकन है? हाँ माँ, लेकिन इस थकन का बस एक ही इलाज है कि तुम मेरी शादी ज़रगुल से कर दो। तुम्हारा रिश्ता अपने चचा की दुख्तर से तय हो चुका है। मैं ज़ुबान से नहीं मुकर सकती, खून खराबा हो जाएगा। मैं पहले मंगेतर से निकाह करके रुखसती की रस्म अदा करूँगा, फिर ज़रगुल से शादी कर लूँगा। इससे कुछ हर्ज नहीं है ना? बेटा, शाकिर खान बहुत लालची आदमी है। मैंने सुना है कि इसने रिश्ते की कीमत 6 लाख लगाई है। हम 6 लाख देंगे माँ, इतनी रकम का इंतज़ाम हो जाएगा। मेरे दोस्त बहुत मालदार हैं, कुछ रकम मेरे पास जमा है, कम होगी तो इनसे कर्ज़ ले लूँगा। रकम की तुम फिक्र मत करो, बस जाकर शाकिर खान से बात कर लो और रिश्ता तय कर लो। नादिर की माँ शाकिर के पास सवाली बनकर पहुंची
تو وہ ششوپنج میں پڑ گیا۔ اب مزید رقم بڑھائی نہیں جا سکتی تھی۔ دراصل وہ ان تینوں نوجوانوں کو رشتہ دینا نہیں چاہتا تھا، اسی وجہ سے رقم بڑھائی تھی، لیکن یہ تینوں سچے عاشق ثابت ہوئے۔ ہر ایک نے مطلوبہ رقم کا کسی نہ کسی طور انتظام کر لیا اور وہ باری باری رشتہ مانگنے آنے لگے۔ شاکر خان اس صورتحال سے پریشان ہو گیا۔ یہ نوجوان اپنا گھر برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ وہ ان کی بیویوں کے رشتہ داروں سے ہرگز دشمنی نہیں لینا چاہتا تھا۔ اس نے بیٹوں سے مشورہ کیا، اب کیا کرنا چاہیے؟ زرگل سے شادی کے لیے سبھی نوجوان منہ مانگی رقم دینے کو تیار ہیں اور سبھی قریبی رشتہ دار تھے۔ تب زرگل کے ایک بھائی نے باپ سے کہا، ہم کو زرگل کی مرضی معلوم کر لینی چاہیے کہ وہ کس سے شادی کرنا چاہتی ہے، تاکہ باقی رشتہ داروں سے ہمارے تعلقات خراب نہ ہوں اور دشمنیاں جنم نہ لیں۔ شام کو باپ اور بڑے بھائی کی موجودگی میں لڑکی کی ماں نے بیٹی سے سوال کیا، بیٹی تم ان تینوں میں سے کس کے ساتھ زندگی گزارنے کی خواہش مند ہو، تاکہ ہم یہ رشتہ تمہاری مرضی اور خواہش کے مطابق طے کر دیں اور باقیوں سے رشتہ داری خراب نہ ہو۔ میں کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتی، میری کوئی مرضی نہیں ہے، جو آپ کی مرضی ہے وہ میری مرضی ہے۔ شاباش لڑکی، مجھے تم سے یہی امید تھی، باپ نے فخری انداز میں کہا۔ اب میں ان سب سے کہہ دوں گا کہ زرگل کا عقد تم میں سے کسی سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ تم سے کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ جب حسین خان، حشمت خان اور نادر خان آخری بار جواب لینے آئے تو شاکر خان نے کہا کہ تینوں کی لائی ہوئی رقم کو میں نہیں قبول کر سکتا، کیونکہ میری بیٹی تم کو ناپسند کرتی ہے، لہٰذا اس کی رضا کے بغیر میں ہرگز شادی نہیں کروں گا۔ سب سے پہلے حسین خان آیا تھا۔ شاکر خان کے منہ سے یہ الفاظ سن کر وہ لال پیلا ہو کر بولا، جھوٹ ہے، تم نے مجھے بے وقوف بنایا ہے، میں نے ساری املاک فروخت کر کے یہ پیسے اکٹھے کیے ہیں، تمہارے مطالبے کے مطابق پورے 5 لاکھ ہیں، اور اب تم اپنے قول سے پھر رہے ہو۔ جان لو اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ زرگل مجھ سے شادی پر راضی ہے۔ یہ بات اس نے اپنی والدہ سے روبرو کہی تھی اور وہ مجھے پسند کرتی ہے، یہ معلوم ہے مجھے۔ یہ سن کر شاکر خان پریشان ہو گیا۔ اس نے کہا، بعد میں آنا، جمعہ کے دن میں فیصلہ کروں گا۔ حسین خان کے جانے کے بعد شام کو حشمت خان آیا۔ اس نے بھی پوری رقم ہو جانے کی نوید سنا کر تقاضا کیا کہ اب زرگل کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے۔ شاکر نے اس کو بھی وہی جواب دیا کہ زرگل اسے ناپسند کرتی ہے، لہٰذا وہ یہ رشتہ دینے سے معذرت خواہ ہے۔ اس پر حشمت خان بہت غصے میں آ گیا، کہنے لگا، یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ زرگل اسے پسند کر چکی ہے اور وہ اقرار بھی کر چکی ہے، اس کو سوتن پر بھی کوئی اعتراض نہیں۔ شاکر خان کا رنگ بدل گیا۔ وہ بولا، ہوش میں آ جاؤ، میری بیٹی پر ناحق تہمت مت دھرو، ورنہ میں تمہارا جنازہ نکال دوں گا۔ حشمت نے جواب دیا، اگر یقین نہیں آ رہا تو اپنی بیٹی کو بلاؤ اور میرے سامنے پوچھ لو کہ اس نے مجھ سے شادی کی آرزو کی تھی یا نہیں۔ شاکر خان بولا، ابھی میرے سامنے سے چلے جاؤ، ایسا نہ ہو طیش میں آ کر میں کچھ کر بیٹھوں۔ مجھے زرگل سے پوچھ لینے دو، جمعہ کے روز بعد نماز ظہر آ کر جواب لے لینا۔ اگلے روز نادر آ گیا۔ اس نے پھر وہی بات دہرائی تو شاکر نے اسے بھی جمعہ کو آنے کو کہا۔ حسین خان، حشمت خان اور نادر تینوں جمعہ کے روز دیے گئے مقررہ وقت پر آ پہنچے۔ تینوں رقوم بھی ساتھ لائے تھے۔ ہر ایک نے یہی کہا کہ زرگل نے اس کے ساتھ اظہار پسندیدگی کیا ہے اور وہ شادی سے انکاری نہیں ہے۔ کیا تم تینوں کے ساتھ اس نے شادی کے لیے رضامندگی کا اظہار کیا ہے؟ یہ غلط ہے، تم جھوٹ بولتے ہو۔ زرگل پر اتنا بڑا الزام مت لگاؤ، ورنہ یقیناً خون خرابہ ہوگا اور ہمارے درمیان گولیاں چلیں گی۔ مجھے یقین ہے اس نے میرے سوا کسی سے شادی کا اقرار نہیں کیا۔ حسین نے قسم کھا کر یقین دلایا۔ یہ درست نہیں، کیونکہ زرگل صرف مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے، اس نے مجھ سے اظہار کیا ہے، حشمت نے یقین دلایا۔ تو نادر کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ وہ بولا، یہ تہمت ہے، جھوٹ ہے۔ زرگل تو مجھے پسندیدگی کی نگاہوں سے دیکھتی ہے اور وہ مجھ سے شادی کرنے کی آرزومند ہے۔ یقین نہیں آتا تو اسے بلا کر پوچھ لو۔ شاکر خان کی آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ اس نے اپنے سب بیٹوں کو پکار کر کہا، سنو غیرت مندو، ایک باپ کے سامنے اس کی بیٹی کے بارے میں کیا خرافات بکی جا رہی ہیں۔ یہ تینوں بے غیرت میرے روبرو کیا اول فول بک رہے ہیں، ان کو جواب دو۔ شاکر خان کے تینوں لڑکوں نے کندھوں سے بندوقیں سیدھی کی۔ تب ان کی ماں اڑے آ گئی اور کہنے لگی، زرگل کو بلا کر پوچھ لو، وہ ان کا جھوٹ ان کے منہ پر مارے گی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کہ سزا کس کو ملنی چاہیے۔ زرگل بلائی گئی۔ تینوں نے آنکھیں نیچی کر کے گردنیں جھکا لی۔ پھر شاکر خان نے پوچھا، زرگل یہ تینوں ایسا کہہ رہے ہیں، اب تم کہو کہ یہ جھوٹے ہیں تاکہ ان کو سزا دیں اور ان کو گولیوں سے چھلنی کر دیں، کیونکہ کسی لڑکی پر تہمت لگانے کی سزا یہی ہے۔ ذرا دیر تک وہ خاموش رہی، پھر بولی، یہ سب سچے ہیں،
کیونکہ ان میں سے ہر ایک سے میں نے یہی کہا تھا کہ اگر تم والد کو مطلوبہ رقم دو گے تو میں تم سے شادی کرنے پر تیار ہوں۔ میرا خیال تھا کہ یہ سب اتنی بڑی رقم ادا کرنے سے قاصر رہیں گے، لہٰذا ایسا کہا تھا تاکہ دشمنی کے بغیر سب اپنی راہ لیں۔ تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ زرگل نے سچ بول کر ان کو ایک بڑی مشکل سے نکال لیا تھا۔ زرگل کے بڑے بھائی کے ہاتھ میں بھری ہوئی بندوق تھی، جس کا رخ پہلے ان نوجوانوں کی جانب تھا، پھر اچانک اس نے اس بندوق کی نالی کا رخ زرگل کی جانب موڑ کر اس پر گولی چلا دی۔ بدذات، ہم کو بغیرت بناتی ہو، تیرا مر جانا ہی اچھا ہے۔ جو ہر کسی کے ساتھ اقرار رضامندگی کرتی ہو، ہر ایک سے شادی پر تیار ہو۔ اور اس طرح نادان زرگل کی کہانی ختم ہو گئی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، اور اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔